رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. اللہ رب العزت اب اپنا پائے لطف و کرم ہے کہ اس کی توفیق سے ہم اس کے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس محفل پاک کو سجائے بیٹھے ہیں. دعا کرتے ہیں اس محفل پاک کا سجنا سورنا آپ سب لوگ آ کر سننا ہمارا پڑھنا سرکار اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. درود پاک کا نذرانہ دوبارہ, کوئی زبان خاموش نہ رہے, ایک بار پھر پیش کیجیے آپ کی بارگاہ میں, اور کوئی زبان خاموش نہ رہے. میں بڑے خوبصورت کلام سے اپنی حاضری کا آغاز کر رہا ہوں. پڑھیے, صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. آج جب میں محافل نعت کے لیے نکلا, مغرب کا ٹائم تھا, بہت زیادہ بارش ہو رہی تھی, بہت زیادہ بارش ہو رہی تھی. اسی دوران مجھے ایک شخص کا فون آیا, کہنے لگا آصف بھائی مجھے ایک بات تو بتائیں. میں نے کہا جی کیا ہوا؟ توجہ, میں نے کہا کیا ہوا, کیا پوچھنا چاہتے ہو؟ کہتے آج تو بارش ہو گئی ہے, آج کی رات محفل نعت ہوں گی یا نہیں ہوں گی؟ خیر اس نے جب اتنی بات کی تو میرے پاس اس وقت تو جواب نہ تھا. میں نے کہا بھیا اللہ مہربان ہے, وہ بہتر جانتا ہے. میں نے فون بند کر دیا. آدھے گھنٹے بعد بارش رک گئی. میں نے دوبارہ اس کو فون کیا. میں نے کہا ٹائم کیا ہے؟ کہتا مغرب کا. میں کہا جماعت ہو گئی؟ کہتا ہاں ہو گئی. میں کہا تاریخ کون سی شروع ہو گئی؟ کہتا بارہ. میں کہا اس لیے بارہویں کی تاریخ شروع ہونے سے پہلے رب نے زمین کو دھو دیا ہے. تم پریشان ہو کہ محفل ہوگی یا نہیں ہوگی, میرے آقا کریم کی صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کی خوشی میں اللہ رب العزت خود فرش کو صاف کر رہا ہے تاکہ آقا کی صلی کا میلاد اچھے سے اچھا ہو سکے. اب یہ بات سننی تھی تو شخص وہ لڑکا کہتا مجھے, کہتا آصف بھائی آپ کہہ تو ٹھیک رہے ہیں مگر بہت سارے پروگرام ڈسٹرب ہو گئے ہیں. میں نے کہا اب یہ آ گیا امتحان, ڈسٹرب تو ہو گئے ہیں سب لوگ, جو اسٹیج سے جایا تھا اتنی محنت سے صبح سے لگے ہوئے تھے وہ ڈسٹرب تو ہو گیا, مگر اب آ گئی امتحان کی گھڑی. اب رب یہ دیکھنا چاہتا ہے کہ میں نے جو بارش کی ہے, میں نے تو جشن منایا ہے, سڑکوں کو صاف کر دیا, گلیوں کو صاف کر دیا ہے, اب ان صاف ستھری گلیوں میں جس کو میں نے صاف کیا ہے, میں نے پانی سے دھو دیا ہے, اس کے بعد اب کون سا ایسا عاشق ہے جو سرکار کی آمد کا جشن منائے گا؟ تو اس میں سے اب ساری رات میں محافل نعت ہو رہی ہیں, کچھ ایسے بھی لوگ تھے جو کہتے جناب وہ لگتا ہے محفل ختم ہو گئی گھر کو چلے. کچھ ایسے تھے جناب بارش ہو گئی آج محفل رہنے ہی دیں, ہفتے بعد دوبارہ کرا لیں گے, ایسا معاملہ بھی ہوا ہے. مگر جو محفل جن کی ڈیوٹی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے جشن منانے کی اللہ و تبارک و تعالیٰ کی طرف سے لگی ہوئی ہے وہ منا رہے ہیں, اور وہ آپ لوگ ہیں, ہم لوگ ہیں, جشن منا رہے ہیں. آئیے اسی خوشی کے ساتھ کہ ہم چنے ہوئے وہ شخص لوگ ہیں جو آگے کسی سے جشن منا رہے ہیں, آئیے مل کر درود پاک کا نذرانہ پیش کیجیے. بڑی صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. حبیب اللہ, اب وہی تو خدا ہے, وہی خدا ہے نا, وہ خدا ہی ہے نا جو کر جو یہ سارا نظام چلا رہا ہے, تو پھر کیوں نام کہیں؟ وہی خدا ہے, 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 وہی خدا. آئیے آئیے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جو حاضری لگانی ہے, میں نے حمد باری تعالیٰ کے چند شاہ سے شروع کیا ہے, ذرا ایک مرتبہ کوئی زبان خاموش نہ رہے, مل کر پڑھ لیجئے. کیا وہی خدا ہے, وہی خدا ہے, وہی خدا ہے, وہی خدا ہے.
خدا ہے وہی خدا ہے چلا رہا ہے وہی خدا ہے چلا رہا ہے وہی خدا ہے سر کو کٹا کر وہ نوک نیزے قرآن سنا کر